السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے تمام معزز ناظرین خیر و عافیت سے ہوں گے. ناظرین گرامی, ہم آپ کو پاکستان کی اب تک کی سب سے بڑی اور افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں. پاکستان کی مشہور المعروف شخصیت فصیح بخاری ابھی انتقال کر گئے ہیں. فصیح بخاری کا انتقال کیسے ہوا, آئیے ناظرین ہم آپ کو اپنی ویڈیو میں مکمل تفصیل سے بتاتے ہیں. مزید آگے بڑھنے سے پہلے تمام معزز ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز بر وقت آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. جی ناظرین گرامی, آپ کو بتاتے چلیں پاکستان کی مشہور و معروف شخصیت فصیح بخاری ابھی انتقال کر گئے ہیں. فصیح بخاری کے انتقال کے متعلق ان کی فیملی کا بیان منظر عام پہ آ گیا. فصیح بخاری کی فیملی کا کہنا ہے فصیح بخاری کافی دنوں سے بہت علیل تھے, ہم نے ان کے بہتر علاج کے لیے انہیں ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروا دیا. فصیح بخاری کی فیملی کا کہنا ہے کہ ڈاکٹرز ان کا علاج بہت ایمانداری سے کر رہے تھے لیکن فصیح بخاری کی حالت میں بہتری نہ آئی اور اچانک طبیعت زیادہ خراب ہونے پر فصیح بخاری ابھی انتقال کر گئے. ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک فصیح بخاری کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. آئی ہوپ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں کسی نیکسٹ دلچسپ معلوماتی ویڈیو کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.